अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम एहसान है। मैं ट्रिपल एम हूँ और ट्रैवलिंग मेरा फेवरेट हॉबी है। इस वीडियो में मैं आपको कालाम का बाज़ार दिखाऊंगा और कालाम के बारे में मुकम्मल मालूमात दूंगा। ऐसे मालूमात के आपके बहुत काम आएंगे अगर आप कालाम जाने वाले हैं या आपका प्रोग्राम बना रहे हैं, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़रूरी है। इसमें आपको ऐसी मालूमात मिलेंगी जो कि कभी भी आपने किसी और वीडियो में न सुने होंगे और न देखे होंगे। इस्लामाबाद से कालाम का फ़ासला 327 किलोमीटर है, जो कि आप तकरीबन 6 घंटे में इस सफ़र को ख़त्म कर सकते हैं। यानी मतलब 6 घंटे का फ़ासला है इस्लामाबाद से कालाम तक, और 327 किलोमीटर ये फ़ासला है। तो ये तो फ़ासला की बात हुई। अब अगर आप इस्लामाबाद से आते हैं तो इस्लामाबाद से आप पेशावर मोटरवे पे आएंगे। तकरीबन 120, 25 या 30 किलोमीटर का फ़ासला पेशावर मोटरवे पे। फिर पेशावर मोटरवे पे आपके दाएं जानिब कर्नल शेर खान इंटरचेंज आएंगे, तो वहाँ से आप स्वात मोटरवे पे शिफ्ट हो जाएंगे और फिर आप चकदरा पहुँचेंगे। चकदरे के बाद मोटरवे फिर का इख्तिताम होता है, तो वहाँ से फिर आप बिल्कुल कारपेटेड रोड है, बिल्कुल पक्की सड़क है, तो वहाँ से आप लेके फिर कालाम जाएंगे। और फिर कालाम का ये खूबसूरत शहर है जहाँ आपको लातादाद होटल्स मिलेंगे। तकरीबन 400 से ज़्यादा होटल्स मुख्तलिफ़ रेंज के यहाँ मिलते हैं। यहाँ होटल में स्टे का जो ख़र्चा है, अगर आप पीर मंगल बुध जुमेरात को जाते हैं तो ख़र्चा कम होता है। अगर जुम्मा हफ्ता इतवार को जाता है तो फिर होटल महंगे मिलते हैं। मसलन सबसे सस्ता होटल जो कि पीर मंगल बुध जुमेरात को आपको मिलेंगे, तो आपको कम से कम 1500-2000 रुपये मिलेंगे ये सस्ते होटल इन दिनों में। और जुम्मा हफ्ता इतवार को ये होटल आपको 2500, 3000, 4000 पर नाइट पर रूम आपको मिलेंगे। लेकिन जो एक्सपेंसिव होटल्स है तो वहाँ 8000 से लेके 10,000, 15,000 ये आम दिनों में आपको मिलेंगे जो एक्सपेंसिव होटल्स है। और जो रश डेज़ है, मसलन जुम्मा हफ्ता इतवार, तो आपको ये 8000 या 10,000 वाले होटल आपको 15,000, 20,000, 25,000 पर नाइट पर रूम। लेकिन एक ऐसा रूम होगा जिसमें आपका सारा फैमिली एकोमोडेट हो सकता है। तो ये इस तरह के होटल से देखें ना, ये भी एक होटल है इसका नमूना जो कि एक्सपेंसिव होटल है। और आप देख सकते हैं कि जहाँ जो लोग आते हैं तो काफ़ी दौलतमंद होते हैं, क्योंकि देखें ना ये अभी टूरिस्ट आ गए तो ये ऑनलाइन भी बुकिंग करते हैं। कुछ लोग आप ऑनलाइन भी बुकिंग कर सकते हैं। ये बड़े जो बसेस आपको नज़र आते हैं, ये असल में कुछ टूर कंपनीज़ है या इन होटल्स के अपने लोगों को लाते हैं, या वो जो टूर लगवाते हैं कुछ कंपनीज़ है, तो मुख्तलिफ़ टूरिस्ट को लाते हैं, लेकिन वो कुछ ज़्यादा पैसे लेते हैं, एक्सपेंसिव होते हैं। बहरहाल नए आने वालों के लिए अगर उनको पता न हो तो ये जो टूरिस्ट जो कंपनी है उनके साथ आना ज़्यादा मुफीद है। तो देखें ना ये सारे होटल्स है और ये बाज़ार है। तो एक तो ये है कि कालाम जो है एक मुकम्मल सिक्योर सिटी है, एक ठंडा सिटी है। जून, जुलाई और अगस्त में यहाँ आपको ठंडक महसूस होगी। ऐसा नहीं है कि आप गर्मी महसूस करेंगे। तो लोग जब लाहौर, कराची, इस्लामाबाद, पेशावर या मुल्क की दीगर बड़े शहरों में गर्मी से तंग आते हैं और जब उनको इजाज़त देते हैं तो फिर लोग इधर आते हैं। लेकिन एक बात है कि सब कुछ काफ़ी एक्सपेंसिव है, खुसूसी तौर पर होटल में रात गुजारना। बाकी जो है अगर आप आते हैं तो आप ख़ुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि गाड़ी में आप किस तरह आ सकते हैं। अगर आप मोटर बाइक पे आ सकते हैं, अपनी गाड़ी में आ सकते हैं, किराए की गाड़ी में भी आ सकते हैं, क्योंकि अगर आप लाहौर, कराची या इस्लामाबाद जहाँ से भी जाते हैं तो यहाँ के जो बड़े अड्डे हैं ना, वहाँ से आप बहरीन तक जा सकते हैं। मतलब बड़े बसेस जो होते हैं, तो फिर बहरीन से आप फ्लाइंग कोच में कालाम जाएंगे। अगर आप सवारियों में आते हैं तो इस तरह आप सवारियों में भी आ सकते हैं।
اور اگر آپ اکیلے ہیں تو آپ سواری میں آئے، اگر آپ گروپ میں ہے تو بھی آپ سواری میں آ سکتے ہیں۔ اور یہاں جو ہے مطلب ہے کہ گریٹ ورائٹی آپ کو ملتا ہے ہر چیز میں، فوڈ میں مختلف ورائٹیز ملتے ہیں آپ کو، پنجاب کے کھانے، سندھ کے کھانے، پشاور کے کھانے، یعنی مختلف کیوزینز اور مختلف ٹیسٹس آپ کو یہاں ملتے ہیں، کھانے کا کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ لیکن ایک بات ہے کہ ہوٹل کا انتخاب آپ نے خود کرنا ہے، اور یہاں جو ایک زبردست ہوٹل آپ کو کھانے کے لیے میں دکھاتا ہوں وہ ہے یاسین ہوٹل اینڈ ریسٹورنٹ۔ یہ جو ہے نا کالام کی جو آخر میں، آپ بالکل آخر میں تو نہیں ہے، لیکن کالام میں بازار میں جو پہلا پل بنا ہوا ہے جو مسجد کی طرف جاتی ہے، تو وہاں قریب جو ہے نا یہ یاسین ہوٹل واقع ہے، جس کے کھانے بہت زبردست ہے۔ میں ریکمینڈ کرتا ہوں جو بھی جائے تو وہاں کھانے کا ہی پرائس بھی بہت ریزنیبل ہے، سروسز بھی بہت اچھے ہیں، صفائی بھی ہے اور کھانے کے ٹیسٹ بھی ہے، اور مابعد اثرات بھی بہت اچھے ہوتے ہیں۔ تو یہ تو میں نے آپ کو کھانے کے ہوٹل کے بارے میں بتایا۔ جہاں تک چائے کا مسئلہ ہے تو وہ زیادہ تر لوگ چائے جو بناتے ہیں وہ مل پیک میں بناتے ہیں، لیکن ایک دو ہوٹل ایسی بھی ملتے ہیں جو کہ کھلے دودھ میں آپ کو چائے بنا کے دیتے ہیں، تو آپ وہاں وہ تلاش کر سکتے ہیں۔ ایک تو یاسین ہوٹل کے قریب ہے اور ایک ذرا آگے ہے۔ پھر جو ہے یہاں ایک بات ذہن میں رکھیں کہ ATM مشین نہیں ہے۔ اگر آپ یہ سوچتے ہیں کہ میں وہاں جا کے ATM مشین سے پیسے نکالوں گا تو بھائی خبردار اپنے جیب کو پہلے سے بھر دے۔ کالام میں کوئی ATM مشین میں جولائی 2021 تک تو نہیں ہے، اگر بعد میں بن جائے تو میں نہیں جانتا، لیکن اس وقت تک یہاں کوئی ATM مشین نہیں، کیونکہ مجھے خود ضرورت پڑا پیسوں کا، لیکن مجھے بہت افسوس ہوا کہ یہاں ATM مشین نہیں۔ البتہ ایزی پیسہ اکاؤنٹ سے آپ پیسے نکال سکتے ہیں، لیکن لازمی ہے کہ آپ کی ایزی پیسہ اکاؤنٹ میں پیسے ہو۔ تو ایک متبادل آپ کے ساتھ موجود ہے کہ آپ اپنی ایزی پیسہ اکاؤنٹ میں پیسے رکھ کے تو پھر آپ ادھر نکال سکتے ہیں۔ ایک اور اہم بات، یہاں جو ہے تقریباً سب سے اچھا کام جو ہے وہ ٹیلینار سم کرتا ہے، لیکن جیز، یو فون اور زوم بھی کرتے ہیں، لیکن ایک بات ہے کہ 4G نہیں چلاتا ہے۔ مطلب آپ اس سے یہ بات ذہن میں رکھیں کہ اگر آپ ادھر آتے ہیں نا تو آپ کم از کم 4G انجوائے نہیں کر سکتے ہیں۔ البتہ آپ موبائل نیٹ ورک سے گھر سے رابطہ کر سکتے ہیں اور 2G کام بالکل زبردست کرتا ہے۔ اچھا، یہ تو انتہائی اہم باتیں تھیں جو کہ میں نے آپ کو بتائی۔ اب ادھر جو ہے اگر آپ کے ساتھ ہوٹل کے پیسے نہیں ہیں تو ادھر ایک جگہ ملتی ہے اوشو کی طرف، یعنی کالام سے تقریباً 1.5 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے، تو ادھر آپ جا سکتے ہیں۔ دیکھیں نا، یہ اس مسجد کے بارے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ 100 سال سے زیادہ اس کی تاریخ ہے، اور یہ بہت زبردست لکڑی سے بنائی گئی مسجد ہے۔ یہ جو کالام بازار ہے اس کا پہلا پل کراس کر کے آپ ادھر آ سکتے ہیں کسی بھی نماز پڑھنے کے لیے، تو اس مسجد کا نظارہ بھی کر سکتے ہیں۔ اچھا، میں نے آپ کو بتانا چاہ رہا تھا کہ اگر آپ کے پاس کمرے میں رہنے کے پیسے نہیں ہیں، کم پیسے ہیں، تو پھر آپ کالام بازار سے ذرا آگے جائے، وہ گبرال پل ہے اس کو کراس کرے، یا کسی سے پوچھے کہ میں وہ جنگل جاتا ہوں جو خیمہ بستی ہے، تو ادھر خیمے لگے ہوئے ہیں، اور 300 روپے پہ اگر آپ سنگل ہے تو آپ کو خیمہ مل جائے گا، اور اس میں آپ رات گزار سکتے ہیں 300 روپے میں۔ تو یہ بہت بڑی سہولت ہے اگر آپ کے ساتھ پیسوں کی کمی ہے تو۔ اس کے علاوہ یہاں سے آپ گاڑی کرایہ پہ لے کے مہوڈن جھیل بھی جا سکتے ہیں، جو کہ عام کار جو ہے وہ 6000 لیتے ہیں آنے جانے کا، اور جو جیپ ہے یا لینڈ کروزر یا پراڈو اس قسم کے، تو وہ 10,000 سے لے کے 12-15,000 تک جاتے ہیں۔ وہ سیٹس پر منحصر ہے کہ کسی گاڑی میں کتنی سیٹس ہے، اور ڈاٹسن بھی جاتے ہیں جو کہ 15-18 لوگوں کو لے کے جاتے ہیں، وہ بھی 10-12,000 کے لگ بھگ لے کے آپ مہوڈن جھیل جا سکتے ہیں۔ تو یہاں سے مہوڈن جھیل کا فاصلہ 3 گھنٹے کا ہے ایک طرف سے، تو آپ وہاں جا سکتے ہیں، یعنی 6 گھنٹے آپ کے آنے جانے کے لگیں گے، اور باقی جتنا وقت آپ وہاں گزارتے ہیں تو آپ گزار سکتے ہیں۔
اس کے علاوہ جو ہے یہاں ایک اور خوبصورت علاقہ ہے جس کا نام ہے بویون، جو کہ کالام سے تقریباً اگر آپ پیدل بھی وہاں جا سکتے ہیں 1 گھنٹہ یا 1.5 گھنٹہ میں آپ پہاڑ پہ چڑھ کے یہ جو کالام بازار ہے کہ بالکل سامنے